बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकद्दस मुकामात के बारे में हम आपसे जिक्र करेंगे। ये वो मुकाम है मेरे प्यारे दोस्तों जहाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र से हिजरत करके वहाँ पनाह ली थी। उस शहर का नाम मदियन, जहाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 साल गुजारे। ये जगह उस वक्त सऊदी अरब के शहर तबवक के मगरिब में वाक़या है। जिस जगह बनी मदियान कौम शुएब आबाद थे, वो जगह आजकल अलबदा के नाम से मशहूर। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो वाक़या था ये बहुत ही ज़बरदस्त है मेरे दोस्तों। तफहीम अल कुरान के मनसब सफ़रनामा मदियन के कारगुजारी में लिखते हैं कि मैं 1959 में तबवक से अकबा जाते हुए मुझे मुकामी पासिंदों ने जो रहने वाले थे बताया कि हम बाप दादा से यही सुनते आए हैं कि मदियन इसी जगह का वाक़या था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही अच्छा वाक़या है। प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दें। उसके करीब थोड़े से फासले पर वो जगह है जिसे मगायर शुएब अलैहिस्सलाम या मगारात शुएब अलैहिस्सलाम कहा जाता है। इस जगह समूद तर्ज की कुछ इमारत मौजूद है। इससे मील 1.5 मील के फासले पर कुछ खंडर हैं जिसमें 2 अंधे कुएं हमने देखे। मुकामी पाशिंदों के रिवायत यही है कि उनमें से एक कुआं वो है जिस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बकरी को पानी पिलाया था। यही बात अबू अल-फदाए ने तकवीम अल-बदान और याकूत ने मजमून अल-बदान में लिखी। कुरान पाक में मदियन का जिक्र 2 सबब से आता है। अव्वल हजरत शुएब अलैहिस्सलाम और दूसरा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक की हसब जलील आयतें हैं। अहले मदियन में चंद साल रहा, फिर मूसा अलैहिस्सलाम तो एक अंदाज़ा पर आया। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से मदियन की तरफ चले, उन्होंने कहा शायद मेरा परवरदिगार मुझे राह असद दिखाए। और जब वो मदियन के कुएं पर पहुंचे तो वहां पर लोगों को पानी पिलाते हुए, मदियन से मुराद वो शहर है जहां हजरत शुएब अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाते थे और शहर को मदियन बिन इब्राहिम की तरफ मंसूब किया गया। मिस्र और मदियन में 8 दिनों की मुसाफत थी। उस शहर पर फिरौन की हुक्मरानी नहीं थी। उसी वजह से अल्लाह सुब्हान व तआला ने आप अलैहिस्सलाम को उस शहर की जानिब जाने की हिदायत दी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ना तो ये शहर उससे पहले कभी देखा था और ना ही उसका रास्ता जानते थे। कोई सवारी भी पास नहीं थी। रास्ते का कोई खर्च अपने पास नहीं था। सिर्फ दरख्तों के पत्तों पर गुजारा करके आप अलैहिस्सलाम ने रास्ते की मुसाफत को तय किया। रास्ता दिखाने के लिए अल्लाह सुब्हान ताला ने आप अलैहिस्सलाम के मुआदनत के लिए यानी के गाइड के लिए हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम को मुकर्रर फरमाया। फिर ओनी लोग आप को तलाश करते रहे, लेकिन आप को तलाश ना कर सके क्योंकि मदियन का को जाने वाले 3 रास्ते थे। आप अलैहिस्सलाम ने दरमियानी राह को इख्तियार किया और वो दूसरे रास्तों पर आपको तलाश करते रहे। जब अल्लाह सुब्हान ताला आप की हिफाजत कर रहा था तो वो आपको तलाश कर भी कैसे सकते थे। अहले तफसीर ने लिखा है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब मिस्र से निकले तो खाने पीने के लिए आपको सिर्फ दरख्तों के पत्ते और सब्जियां ही मिले। उन्हीं को खाते खाते आपको इजाबत भी समझ होने लगी और मदियन पहुंचते तो आपके नाखून गिर चुके थे।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت موسیٰ کی یہ پہلی آزمائش تھی۔ حضرت موسیٰ کی جو یہ پہلی آزمائش تھی میرے پیارے دوستو، جو اللہ نے حضرت موسیٰ سے پہلی بار آزمائش لی۔ مدین میں ایک کنواں تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلے اسی کنویں پر پہنچے اور آپ نے دیکھا کہ بہت سے لوگ اس کنویں سے پانی کھینچتے ہیں اور اپنے جانوروں کو پلاتے تھے، اور حضرت شعیب علیہ السلام کی دونوں لڑکیاں، دو بیٹیاں بھی اپنی بکریوں کو الگ روک کر وہیں کھڑی تھی۔ حضرت موسیٰ نے ان لڑکیوں سے پوچھا کہ تم اپنی بکریوں کو پانی کیوں نہیں پلاتی؟ انہوں نے کہا کہ ہم سے ڈول کھینچنا نہیں جاتا، جو پانی اس کنویں میں ڈالتے ہیں اور کھینچتے ہیں وہ کھینچا نہیں جاتا۔ یہ لوگ چلے جائیں گے تو جو پانی ہوج یعنی کہ جو جس میں وہ ڈالتے تھے بچ جائے گا، وہ ہم اپنی بکریوں کو پلا لیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو رحم آ گیا اور پاس ہی جو ایک دوسرا کنواں تھا جس پر ایک بہت بڑا پتھر ڈھکا ہوا تھا اور جس کے بہت سے آدمی مل کر ہٹا بھی نہیں سکتے تھے، آپ علیہ السلام نے تنہا اس کو ہٹا دیا اور اس میں سے ڈھول جو کوئی باٹی کھینچ کر ان کی بکریوں کو پانی پلا دیا۔ گھر جا کر ان دونوں لڑکیوں نے حضرت شعیب علیہ السلام سے کہا ابا جان، ایک بڑا نیک اور قومی نوجوان مسافر آیا ہے جس نے آج ہم پر رحم کھا کے ہماری بکریوں کو سیراب کر دیا، یعنی کہ پیاسے تو بہت پانی پلایا۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام نے ایک صاحبزادی سے فرمایا کہ جاؤ اور اس مرد سالہ کو میرے پاس بلاؤ۔ چنانچہ بڑی صاحبزادی جو تھی، چہرے کو آستین سے ڈھکے ہوئے اور جسم کو چھپاتے ہوئے بڑی شرم و حیا سے چلتی ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی، کیونکہ دو بیٹی میں سے ایک بڑی بیٹی، اور کہا کہ میرے باپ آپ کو بلاتے ہیں تاکہ آپ کو اجرت دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اجرت لینے پر تو راضی نہ ہوئے، لیکن حضرت شعیب علیہ السلام کی زیارت اور ان سے ملاقات کرنے کے لیے چل پڑے، اور ان صاحبزادی سے فرمایا کہ آپ میرے پیچھے رہ کر راستہ بتائیں۔ یہ آپ نے پردہ کے اہتمام سے فرمایا اور اسی طرح تشریف لائے۔ جب حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس پہنچے تو حضرت شعیب علیہ السلام سے آپ نے فرعون کا حال اور اپنی ولادت سے لے کر فرعون کے باورچی تک کا سب قصہ سنایا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا اب کوئی فکر نہ کرو، ظالموں سے بچ کر یہاں چلے آئے ہو، اب یہیں میرے پاس رہو۔ سبق ظالم اور مغرور حاکم اللہ سبحانہ تعالیٰ والوں کے در پہ آزار ہو جاتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ والے مصائب و عالم کو برداشت فرما لیتے ہیں مگر اشاعت حق سے نہیں رکھتے۔ مدین یہ بستی حقیقت میں حجاز کی حدوں کے اندر ہے، کیونکہ جزیرہ نمائے عرب میں خود بحر کے اندر کا سارا علاقہ داخل ہے اور مدین ساحل پر واقع ہے۔ یہاں وہ چٹان نظر آتی ہے جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا تھا، جس پہ جب وہ حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریوں کے ریوڑوں کو یا بھینسوں کو پانی پلانے لائے تھے۔ اس جگہ پانی افراز سے ہے۔ بستی میں اوزان، پیمانے اور لوگوں کے رسم و رواج شام والوں کی طرح ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ وہی جگہ تھی میرے پیارے دوستو، یہ وہ مشہور شہر ہے۔ مشہور مورخ یاقوت لکھتے ہیں کہ مدین آل شعیب علیہ السلام کا شہر ہے۔ یہ تبوک سے 6 کوس بحر کلجم کے کنارے پر واقع ہے۔ یہ تبوک بھی سے زیادہ بڑا واقعہ ہے۔ یہیں وہ کنواں
ہے جس کے پاس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریوں کے ریوڑوں کو سیراب کرتے تھے، یعنی کہ پانی پلاتے تھے، نہلاتے تھے، تو میں اسے دیکھ چکا ہوں۔ اسے پاٹ کر اور پر مکان بنا لیا گیا ہے۔ جو اس دور کے لوگوں میں انہوں نے کاٹ پھیٹ کے سب کچھ ہٹا دیا، اور پانی ایک چشمے سے بہہ کر نکلتا ہے۔ مدین حضرت ابراہیم علیہ السلام کے فرزند تھے، اور انہیں کے نام پر یہ بستی موسوم ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اللہ نے وعدہ کیا تھا، یہ وہی جگہ ہے میرے دوستو، یہ وہی خوبصورت شہر ہے جو دنیا میں اس ٹائم کا سب سے خوبصورت آباد شہر تھا، جسے مدین کہا گیا ہے دوستو۔ قدیم شہر مدین یا مدین کا محل وقوع مستبہ سا نظر آتا ہے میرے پیارے حضرات۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے اور واقعے کو سمجھے، آمین ثم آمین۔